الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء قال النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أفضل كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا قاضي الإحترام صدر الجلسة معزز علماء کرام تعلیم نظام اور پردہ نشین خواتین اللہ تعالیٰ کا بے انتہا کرم ہے اللہ تعالیٰ کا احسان ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے آج ہمیں یہاں مدرسے کے ماحول میں قرآن محفل میں جمع فرمایا اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو کہنے کو اور سننے کو قبول فرمائے دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائے کافی رات ہو چکی ہے اور حضرات اکادمی سے آپ نے کافی قیمتی نتائج سماعت فرمائے اور عالم اسلام کے قیمتی اساتذہ بقیت الفن نمونے اخلاق حضرت افضل مولانا طلحہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ کافی استفادہ آپ نے فرمایا اللہ آپ کو صحت شفا نصیب فرمائے حضرت والا کا تعزیر چاہے ہمارے پڑھے بڑھتا
قائم کروائے اور دوسری ہستی حضرت مولانا اسرار الحق صاحب دامت برکاتہم. حقیقت میں حضرت نے جو خطاب فرمایا وہ انٹرنیشنل لیول پر عالمی سطح پر علماء کرام اور دانشوروں کو جوڑ کر حضرت وہ خطاب فرماتے تو زیادہ فائدہ ہوتا. ایک ایک بات بڑی قیمتی تھی اور عالم دیدہ شخصیت ہے. میں سمجھتا ہوں آپ کے علاقے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت کو باعث رحمت بنا کر بھیجا ہے. اللہ ان کی خدمات کو قبول فرمائے, صحت و شفا نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کے سائے کو ہمارے سروں پر قائم و دائم فرمائے. میں سامعین سے معذرانہ درخواست کرتا ہوں, اب چونکہ کافی وقت ہو چکا ہے اور آگے بھی ہمارا پروگرام ہے, زیادہ دیر ہم نہیں کہہ پائیں گے. آپ سے درخواست ہے کہ آپ سامنے تشریف لے آئیں, بیچ میں خلا نہ رکھیں, سامنے آئیے. بہت جلد فارغ ہو جائیں گے آپ, جلدی جلدی آئیے. سونے والے صاحبان کو جگہ دیجیے, جتنا جلد آئیں گے بات اتنی جلد شروع ہوگی. آئیے سامنے آئیے آپ. بیچ میں خلا رکھنے سے, جگہ خالی رکھنے سے شیطان آ جاتا ہے, وسائل پیدا کرتا ہے, دوریاں پیدا کرتا ہے. حضرات بڑی خوشی ہوئی اور بڑی مسرت ہوئی, اس علاقے کا ایک تاریخی ادارہ الحمدللہ ایک بہت بڑی امانت کو اس نے قوم کے آج سپرد کیا. دستار فضیلت باندھی گئی اور وقت کے گرام اور وقت کے دجال کی کوششیں صرف ناکام ہو گئی. وہ چاہتا تھا کہ مدارس کا وجود ختم ہو, وہ چاہتا تھا کہ تپ ہستی سے اللہ کے کلام کو مٹا دیا جائے. لا تسمعوا بهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون کا نمونہ بننا چاہتا تھا. اللہ تبارک تعالیٰ نے آج ان معصوموں کے سروں پر دستار فضیلت دے کر فرعون کو ایک اور ضرب قلیم لگایا اور کہا کہ یہ تیرا خواب کبھی سنجیدہ تعبیر نہیں ہوگا. ادارے کھلتے رہیں گے, اللہ کا قرآن پڑھا جاتا رہے گا, مساجد قائم ہوتی رہیں گی, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جیسے نبوت نہ ختم ہونے والی ہے, اسی طریقے سے آپ کی وراثت بھی نہ ختم ہونے والی ہے. حضرات اس بات میں کوئی شک نہیں اور اس بات میں کوئی شبہ نہیں, ساری دنیا جانتی ہے مسلمان کا ایمان ہے. اور کس میں شک کرے گا, تردد کرے گا, ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا.
آقا سے کسی فریاد کو کوئی جھٹلائے گا, حدیث کو جھٹلائے گا, حدیث کی کسی حصے کی تکذیب کرے گا, وہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا, اس کی بیوی اس پر حرام ہو جائے گی اور اس کے بعد پیدا ہونے والی اولاد حرامی کہلائے گی. یہ بات دارالعلوم دیوبند کے فتوے کی ہوتی, یہ بات اگر ندوۃ العلماء کی ہوتی, اور یہ بات اگر بریلی کی ہوتی, مظاہر کی ہوتی, انکار کی گنجائش ہوتی, یہ بات کیا کی جائے؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, العلماء ورثۃ الانبیاء, کہ علماء نبی کے وارث ہیں اور نبی کے جانشین ہیں. نبی کی نبوت ختم نہیں ہونے والی, نبی کی نبوت کی چمک دمک کوئی فرق آنے والا نہیں. اسی طریقے سے یہ جو علماء ہیں یہ چمکتے رہیں گے, یہ دمکتے رہیں گے, یہ ستاروں کے مانند ہیں, یہ چاند و سورج کے مانند ہیں. لاکھ دنیا کا فرعون, لاکھ دنیا کا دجال کوشش کرے سورج کو تھوکنے کی, چاند کو تھوکنے کی, تھوک اس کے منہ پر پڑے گا, چاند کی چاندنی اور سورج کی چمک دمک میں کوئی فرق نہیں آئے گا. حضرات آپ جانتے ہیں وارث کس کو کہتے ہیں؟ وارث باپ کے مرنے کے بعد بیٹا ہوا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ جائیداد اس کو ملی, کھیت اس کو ملا, مکان اس کو ملا, پراپرٹی اس کو ملی. لیکن جہاں مکان ملتا ہے, کھیت ملتا ہے, پراپرٹی ملتی ہے, دولت ملتی ہے, بینک بیلنس ملتا ہے, وہیں پر اگر باپ پر قرض ہے, باپ پر کوئی ذمہ داری ہے, باپ کا کوئی وعدہ ہے, تو اس کو وفا کرنا بھی بیٹی کی ذمہ داری ہے. باپ کی تین بیٹیاں تھیں, اس کی تین بہنیں تھیں, دو تھی اس نے شادی کی تھی باپ نے, ایک تھی اس نے نسبت کی تھی, لڑکے کو ڈھونڈ رکھا تھا, رشتہ قائم ہو چکا تھا, نکاح کرنا باقی تھا, لیکن ملک الموت نے مہلت نہیں دی. یہ بیٹی کی ذمہ داری کہ باپ کے کیے ہوئے رشتے کو نبھائے اور اپنی بہن کا وہ نکاح کرے اور عقد کرے, یہ بیٹی کی ذمہ داری ہوتی ہے. صرف حلوہ کھانا, بلڈنگ پر قبضہ جمانا, دولت پر قبضہ جمانا, مال پر قبضہ جمانا, یہی صرف وراثت نہیں ہے بلکہ باپ کے فرض کو پورا کرنا, باپ کے وعدے کو پورا کرنا, باپ کی فرمائش اور خواہشات کو پورا کرنا, یہ بھی وراثت کے اندر ہے. حضرات تاریخ شاہد ہے, تاریخ کے پنے اور تاریخ کے اور آپ پلٹ کر دیکھ لیں کہ حضرات علماء کرام نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت کا اگر معنی لیا جاتا ہے. آج عوام یہ سمجھتے ہیں کہ بخاری شریف کو پڑھا دیا جائے, ترمذی شریف کو پڑھا دیا جائے, مدرسے کو قائم کر دیا جائے, شعبہ حج کو قائم کر دیا جائے, سبا قرات کو پڑھا دیا جائے, حج کی قرات کو پڑھا دیا جائے اور مکاتب کے جال کو بچھا دیا جائے. یہی عوام سمجھتی ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وارثوں کا کام ہے کہ مدرسوں کو قائم کرے, مکاتب کو قائم کرے, مساجد کے اندر امامت کا عہدہ سنبھالے, کتابت کا عہدہ سنبھالے, مؤذن بنے, امام بنے, قاضی بنے اور خطبہ دیں اور اصلاح معاشرہ کے اجلاس کے اندر وہ تقریر کریں اور بیان کریں. حضرات تاریخ شاہد ہے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جامع الکمالات والاوصاف ہے. کمالات پیغمبروں کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے جو کمالات مرحمت فرمائے, جو معجزے پر مرحمت فرمائے, رہتی دنیا تک اللہ تبارک تعالیٰ جو علم پیدا کرنے والے ہیں, جو کمالات پیدا کرنے والے ہیں. آقا نے فرمایا اسی تو علم الاولین والآخرین, مجھے اگلوں کا بھی علم دیا گیا, مجھے آگے آنے والوں کا بھی علم دیا گیا. تمام علوم کے, تمام کمالات کے آپ باہر تھے. یہ علماء کرام جو وارث ہیں, یہ وارث
صرف مکتبوں کی حد تک نہیں ہے، یہ صرف مدارس کی حد تک نہیں ہے، یہ صرف مسجدوں کی گنبدوں کی حد تک نہیں ہے، یہ صرف مسجدوں کے میناروں کی حد تک نہیں ہے۔ نبی نے شہادت کا درس دیا، علماء نے جامع شہادت نوش کر کر رسول کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت کے حق کو ادا کیا۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شیر علی طالب کے اندر قید و بند کی زندگی گزاری۔ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ مالٹا کی جیل کے اندر آقا کی اس وراثت کے حق کو آپ نے ادا کیا۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلامی کے شوق کو نکالا، بندگی کے شوق کو نکالا، حیوانیت کے شوق کو نکالا۔ حضرت شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اس وراثت کے حق کو ادا کیا۔ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ نے اس وراثت کے حق کو ادا کیا۔ انار کے درخت کے نیچے پڑنے والے دو محمودوں نے اس وراثت کے حق کو ادا کیا۔ وہ شہادت کا حق ہو، وہ درس آزادی ہو، یا وہ دنیا کے کسی شعبے سے وہ تعلق رکھتا ہو، آپ دیکھنے کے لیے علماء کرام نے اس کی جانشین کا اور اس کی وراثت کا مکمل حق ادا کیا۔ آپ دنیا سے کسی شعبے کے اندر سیاست کا شعبہ، حضرت مولانا جی کی ذات کی آپ کے علاقے کی مثال حضرت اسرار الحق صاحب، کیا آپ کو یونیورسٹی سے پڑھے ہوئے ہیں، کیا برطانیہ یونیورسٹی سے پڑھے ہوئے ہیں، کیا کسی کالج اور کسی کانوینٹ جگہ مسلمان ہیں، وہ دارالعلوم دیوبند کے ایک پرجن ہیں، اور جب ایم سی بنے اس کا مکمل حق وہ ادا کر رہے ہیں۔ حضرت فدا ملت رحمت اللہ علیہ ایم سی بنے، ایسے ایم سی بنے کہ تاریخ دیکھتی رہ گئی، ہر میدان کے اندر وہ سیاست کا شعبہ ہو، وہ حکومت کا شعبہ ہو، وہ شہادت کا شعبہ ہو، وہ قید و بند کا شعبہ ہو، فخر و فاقہ آقا کے گھروں کے اندر آیا۔ حضرت اقدس مولانا شیخ الاسلام حسین احمد مدنی نفر اللہ مرقدہ روضہ مطہرہ کے پاس 16 سال تک حدیث کا درس دیتے رہے۔ آپ چاہتے وہاں عمارتیں قائم کر سکتے تھے، پراپرٹی بنا سکتے تھے، کھجور کے باغات لے سکتے تھے، ایک مرکی مونگ کی دال پانی کے اندر بھگو کر ایک ہفتے تک آپ کا گھرانہ اس کو استعمال کیا کرتا تھا۔ حضرت عبدس مولانا امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ ہندوستان سے ہجرت کر کر مکہ المکرمہ گئے، وقت کا بادشاہ آپ پر گنا تھا، آپ پر قربان تھا، آپ کی عمارتیں بن سکتی تھیں، آپ کو منصب مل سکتا تھا، آپ کو حکومت کے اندر عہدہ مل سکتا تھا، لیکن آپ نے ان کو چھپرایا۔ جہاں فخر و فاقے کی بات آئی اس کو بھی ہمارے علماء کرام نے وراثت کے طور پر استعمال کیا، وراثت کے طور پر ان کے حصے میں آئی، قید و بند آیا، قربانی آئی، ہندوستان کی آزادی کے موقع پر قائم تھا، یعنی شہادت نوش کرنے والا۔ ہمارے اکابرین، ہمارے بزرگان دین نے جتنا خون بہایا برادران وطن نے، اتنا پسینہ بھی نہیں بہایا۔ دلی سے لے کر میرٹ تک ایک ایک درخت کو اگر بولنے کی طاقت ہوگی، اگر بولنے کی قوت ہوگی، ہر درخت ایک ایک بزرگ کا نام لے گا، ایک ایک پرگند دارالعلوم دیوبند کا نام لے گا، ایک ایک مجاہد آزادی کا نام لے گا۔ وہ کون تھا جن کو خنزیروں کے چمڑوں کے اندر ڈال کر انگریز آگ کے اندر جلایا کرتا تھا؟ وہ کون تھا جسے کالے پانی کے اندر بھیجا جاتا تھا؟ وہ کون تھا جو ماں باپ کے سامنے اولاد کے دل کے جسم کے ٹکڑے کر دیے جاتے تھے؟ ہم نے بدر کی وراثت کو لیا، ہم نے تاریخ کی وراثت کو لیا، ہم نے احد کی وراثت کو لیا، ہم نے اما عائشہ کے آشیانے کو لیا، ہم نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے محل کے نمونے کو لیا، ہم نے حضرت علی کرم اللہ وجہ کے علم کو لیا، ہم نے حضرت خالد بن ولید کی شجاعت کو لیا، ہم نے فاروق کی عدالت کو لیا، ہم نے صدیق کی صداقت کو لیا، ہم نے حضرت عثمان حیا کی، عثمان بن نورین کی حیا کو وراثت کے طور پر لیا۔ آج ہم سب کچھ دے رہے ہیں، جیسے نبی کی نبوت کے اندر کوئی شبہ نہیں، نبی کی ختم نبوت کے اندر کوئی ڈاؤٹ نہیں، نبی کی وراثت کے اندر بھی کوئی شک نہیں ہے۔ اگر نبی کی نبوت میں شک
ہوگا تو نبی کی وراثت پہ بھی شک ہوگا. اگر نبی کی وراثت پہ شک کرو گے نبی کی نبوت پر حرف آئے گا, اس لیے کہ صاف قیامت نبی کی نبوت چلنے والی ہے. نبی کی نبوت تمہارے کارخانوں سے نہیں چلے گی, داڑھی مڑو سود خوروں سے نہیں چلے گی, رشوت خوروں سے نہیں چلے گی, جانوں سے نہیں چلے گی, ترنگے کام کرنے والے حرام زادوں سے نہیں چلے گی, متکبروں سے نہیں چلے گی, فرعون کے نائبوں سے نہیں چلے گی, ہارون کے نائبوں سے نہیں چلے گی, دجال کے شاگردوں سے نہیں چلے گی, شیطان کا پیشاب پینے والوں سے نہیں چلے گی. نبی کی نبوت نبی کے وارثوں سے چلے گی. آج کی وارث قیامت تک اس کا ادا کریں گے. اس میں شک ہوگا تو نبی کی نبوت پر شک ہوگا اور اس کے ختم کا اعلان کر دیں گے. آج اگر کوئی کہے گا کہ علماء کرام نے اپنا کام کر دینا ختم کر دیا ہے, مدارس کو دکان بنا دیا ہے, چلنے کو دکان بنا دیا ہے, تو گویا نبی کی نبوت کے دروازے پر تالا لگا رہا ہے, نبی کی نبوت کو ختم ہونے کا اعلان کر رہا ہے. اللہ تو کہتے ہیں کہ میری خدائی جب تک رہے گی میرے محبوب کی نبوت اس وقت تک رہے گی اور صاف قیامت رہے گی, قیامت تک رہے گی. اس کو کون لے کر چلے گا؟ کیا فلم میں کام کرنے والے یا سیاسی اعلانوں کے اندر دھوکہ دھڑی کرنے والے, چار سو بیس کرنے والے؟ کوئی سب کو چلا نہیں. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ جہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے صحیح پیغمبروں کو سچے پیغمبروں کو بھیجا اس کے ساتھ کہیں غلام احمد قادیانی بھی پیدا ہو گیا, مسیلمہ کذاب بھی پیدا ہو گیا, عبداللہ ابن سبا بھی پیدا ہو گیا, عبداللہ ابن عبی ابن سلول بھی پیدا ہو گیا. ہاں یہ بات سچ ہے, کوئی شک نہیں کہ علماء حقانی اور علماء ربانی کے جب گھٹے میں کچھ شیطان کے ایجنٹ آ چکے ہیں, کچھ امریکہ کے ایجنٹ آ چکے ہیں. شیطان ان ہنڈیوں کے اندر, ان اماموں کے اندر, ان گاڑیوں کے اندر, ان مدرسوں کی شکل کے اندر, ان مکاتب کی شکل کے اندر کچھ جھوٹے مدارس ضرور قائم کیا ہے, مکاتب کا جال ضرور پھیلایا ہے تاکہ حق کا لبادہ ڈال کر عوام کو, امت مسلمہ کو جہنم کی طرف دھکیلا جا سکے, تباہ کیا جا سکے. آپ کے داڑھی ملانے کو حلال کہنے والے علماء ملیں گے, آپ کے چیز کو حلال کہنے والے علماء ملیں گے, رشوت کو تحفہ اور ہدیہ کہنے والے ملیں گے, چاپلوسی کرنے والے امیروں کی جی حضوری کرنے کا فتویٰ دینے والے ضرور ملیں گے. یہ اللہ کا دستور ہے, یہ اللہ کا قانون ہے. اللہ نے موسیٰ کو بھیجا, فرعون کو بھیجا, اللہ نے ابراہیم کو بھیجا, نمرود کو بھیجا, اللہ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا, تو وہاں ابو جہل کو بھیجا, وہاں ابو جہل کو بھیجا, وہاں عبا کو بھیجا, وہاں شیبہ کو بھیجا. میرا اللہ قادر مطلق تھا کہ موسیٰ کو بھیجتا, فرعون کو نہ بھیجتا. میرا اللہ قادر مطلق تھا ابراہیم کو بھیجتا, نمرود کو نہ بھیجتا. میرا اللہ قادر مطلق تھا کہ آقا جب صفا کی چوٹی پر جمع کیا اور ابو لہب نے کہا تب بندہ کا الحاظ جمع کرنا, اس کو زمین بوس کر دیتا, اس کو تباہ کر دیتا, اس کو برباد کر دیتا. میرا رب قوم سمود کو برباد کر دیا, قوم عاد کو برباد کر دیا, قوم نمود قوم لوط کی بستی کو اجڑ دیا, قوم نوح کو غرق آب کر دیا. وہ قادر مطلق تھا, ایک ابو جہل کو مار سکتا تھا, ایک فرعون کو مار سکتا تھا, ایک نمرود کو مار سکتا تھا, ایک قارون کو مار سکتا تھا. اللہ کی قدرت ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ حق اور باطل کو دونوں کو چلاتے ہیں تاکہ یہ پتہ لگ سکے کہ ان میں سے کون حق کی راہ جاتا ہے اور کون جہنم کا راستہ اپناتا ہے. آپ کے دسترخوان کے اندر اگر پیشاب رکھ دیا جائے, آپ کے دسترخوان کے اندر پینے کا میٹھا شربت رکھ دیا جائے, آپ کتنے بے وقوف نہیں ہیں کہ آپ پیشاب اٹھا کر پی لیں. آپ کے دسترخوان کے اندر حلوہ رکھا جائے, آپ کے دسترخوان کے اندر پاخانہ رکھا جائے, آپ بے وقوف نہیں ہے کہ آپ پاخانہ کھائے اور حلوہ چھوڑ دیں. آپ کی کپڑوں کی الماری کے اندر پتے رکھ دیے جائیں کانٹوں بھرے اور کپڑے رکھ دیے جائیں, آپ بے وقوف نہیں ہے کہ کانٹے لگے پتے استعمال کریں اور کپڑوں کو چھوڑ دیں. دنیا میں آپ کی ہوشیاری چلتی ہے, دنیا میں آپ کی عقل چلتی ہے, آپ کسی نہیں کھاتے, آپ
آپ پیشاب نہیں پیتے, آپ پہانا نہیں کھاتے, تو علماء حقانی اور علماء ربانی نے آپ فرق نہیں کرتے, آپ سیدان کے ایجنٹوں میں اور زمین کے بارشوں میں فرق نہیں کرتے, آپ کرنا نہیں چاہتے, اس لیے علماء کی طرف انگلیاں اٹھا کر آپ دیکھ دیتے ہیں, الزام لگاتے ہیں کہ بھائی علماء یہ کام کرتے ہیں, علماء چوری کرتے ہیں, علماء غلط چندہ کرتے ہیں, علماء مدارس اور مساجد کا دکان لگاتے ہیں, آپ کرنا نہیں چاہتے, پہچاننا نہیں چاہتے, آپ کو اللہ پسند نہیں, آپ کو نبی پسند نہیں, آپ کو قرآن پسند نہیں, آپ کو حرم محترم پسند نہیں, آپ کو نبی کا روزہ پسند نہیں, آپ امریکہ کے کتوں کی تہذیب کو پسند کرتے ہو, آپ برطانیہ کی کتیا کو پسند کرتے ہو, شرابیوں کے طور طریقے, دانیوں کے طور طریقے, حرام زادوں کے طور طریقے پسند کرتے ہو, اس لیے آپ جاننا ہی نہیں چاہتے. یہ تمہارے داڑھی مڑے چہرے کیا نہیں بتا رہے ہیں کہ تمہیں صدیق کا چہرہ پسند نہیں, تمہیں فاروق کا چہرہ پسند نہیں, تمہیں پیران پیر کا چہرہ پسند نہیں, تمہیں جنید بغدادی کا چہرہ پسند نہیں. یہ لباس کیا نہیں بتا رہا ہے کہ تمہیں فلموں میں کام کرنے والے حرام زادے, کتا کھانے والے, سور کھانے والے, شراب پینے والے, قوم کو دھوکہ دینے والے, بدماشی کرنے والے, قوم کے مال پر, ایمان پر, عقیدے پر ڈاکہ ڈالنے والے, یہ تمہارے گھروں کا اینٹینا, یہ تمہارے گھروں کی ٹیوی, یہ تمہارے چہرے مڑے, یہ داڑھی مڑے چہرے, یہ یہود و نصارا کے لباس, یہ تمہاری بے پردہ عورتیں, یہ تمہارا انگریزی تہذیب و تمدن, یہ تمہارا فجر کے وقت کتے سوروں کی طرح اپنے مکانوں کے اندر کھڑے رہنا, کیا یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ تمہیں اسلام پسند نہیں ہے, تمہیں مکہ پسند نہیں ہے, تمہیں مدینہ پسند نہیں ہے, تمہیں برطانیہ کے کتے صبح کے 10 بجے تک سوتے ہیں, تمہیں صبح کے 10 بجے تک سونا پسند ہے, بش اور ٹونی بلیر صبح سویرے نہار منہ سوالات پیغمبروں کی سنت اپنے چہرے سے نکال کر پیشاب کی نالی میں ڈالتا ہے, تم کیا اس کی نقالی نہیں کر رہے ہو, تمہیں کیوں چڑ ہے میرے محبوب کے چہرے سے, تمہیں کیوں چڑ ہے صدیق کے چہرے سے, تمہیں کیوں چڑ ہے فاروق کے چہرے سے, آج کی خاتون کو, آج کی امت کی بیٹی کو, آج کی امت کی بہن کو اللہ کے حجاب سے کیوں نفرت ہے, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوپٹے سے, حضرت زینب اور حضرت رقیہ کے شرم اور حیا کے حجاب سے کیوں اس کو نفرت ہے, اس کے رنگیوں کے کپڑے میں کیا ہے, کیا خوبی دیکھی, اور اللہ عائشہ کے حجاب کے اندر اس نے کیا برائی دیکھی, اس داڑھی مڑے نے میرے محبوب کے چہرے کے اندر کیا برائی دیکھی, اور ان داڑھیوں کے چہروں کے اندر اس نے کیا خوبی دیکھی, کچھ تو خوبی ہوگی وہ داڑھی مڑے مجھے بتا, کچھ تو بات ہوگی, تو تجھے پاگل کتے نے نہیں کاٹا ہے, تجھے سانپ نے نہیں ڈسا ہے, تجھے بچھو نے ڈنگ نہیں مارا ہے, کچھ تو بات ہوگی, ایک قدم تیرا اٹھتا ہے مقصد کے لیے اٹھتا ہے, دکان تیرا مقصد کے لیے, مکان تیرا مقصد کے لیے, کھیتی باڑی کے لیے مقصد کے لیے, ملازمت کے لیے مقصد کے لیے, بیٹی اگر کسی کے ہاتھ سونپتا ہے اس کے اندر 100 مرتبہ سوچ وچار کرتا ہے, غور و فکر کرتا ہے, تدبر کرتا ہے, تو اس چہرے پر نبی کی سنت کی کاننے سے پہلے کیا تمہیں غور کیا, کیا نے غور کیا کہ میں اپنا بھی امین مویت بن کر آقا کے چہرے پر تھوکنے والا ہوں, اور کیا تم نے, تجھے پاگل کتے نے تو نہیں کاٹا تھا, تجھے کسی نے نہیں بتایا تھا کہ حضرت جنید بغدادی کا چہرہ ایسا تھا, ایران پیر کا چہرہ ایسا تھا, سوالات صحابہ کا چہرہ ایسا تھا, پیغمبروں کا چہرہ ایسا تھا, یہ تیرا چہرہ کیا بتا رہا ہے, یہ تیرا انداز کیا بتا رہا ہے. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ علماء کرام وراثت کا حق ہر میدان کے اندر وہ ادا کر رہے ہیں, اس سے کوئی کمی بیشی نہیں, وہ طائف کا میدان ہو, اس کے ربیع طالب کا میدان ہو, وہ غزوہ تبوک کے اندر پیٹ پر پتھر باندھنے کا میدان ہو, وہ احد کا میدان ہو, وہ بدر کا میدان ہو, وہ ہجرت کا موقع ہو, بتا بتا اس میدان کے اندر ہمارے علماء کرام نے وراثت کا نمونہ میرے سامنے پیش نہیں کیا, تجھے حفاظ دیے, تجھے علماء دیے, تجھے مفسرین دیے, تجھے فقہا دیے, تجھے مفتیان کرام دیے,
کلام نے کہا یعنی محم الکتاب اور حکمہ وہ یزکیہم یعنی محم الکتاب. اگر یہ نبی نے کیا تو نبی کی وراثت کے طور پر کیا ہندوستان کے چپے چپے کے اندر ہمارے علماء نے مدارس کو قائم نہیں کیا؟ وہ یزکیہم کہا تو کیا خانقاہوں کا نظام ہمارے علماء نے نہیں چلایا؟ تیرا باپ چلاتا ہے، داڑھی مجا چلاتا ہے، سود خور چلاتا ہے. کلام پاک کی آیت کو رکھنا اور نبی کی وراثت کو رکھنا، نبی کی تعلیم کو رکھنا اور علماء کی محنت اور علماء کی جستجو اور علماء کی قومی خدمات کو رکھنا اور بتانا سائنس کا شعبہ ہو، جغرافیہ کا شعبہ ہو، علم حساب کا شعبہ ہو، زمین ترقیات کا شعبہ ہو اور آسمان کا شعبہ ہو، چاند دیکھنے نہ دیکھنے کا مسئلہ ہو، فضاؤں میں نماز پڑھنے کا مسئلہ ہو، سمندر کے اندر جہاز کے اندر قبلے کا مسئلہ ہو، ہوائی جہاز کے اندر قبلہ متعین کرنے کا مسئلہ ہو، مردہ ٹرانسپلانٹ کرنے کا مسئلہ ہو، خون دینے لینے کا مسئلہ ہو، وہ کون سا جدید مسئلہ ہے کہ جسے ہمارے علماء اکرام نے ادا نہ کیا ہو اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت کا علماء کرام نمونہ نہ بنے ہو؟ سب کچھ کر رہے ہیں اور بنا کر اپنے کارخانے سے جب کے سوٹ ہی مدارس کے لیے گھٹیا مال دیتا ہے، اپنے بچے کو اسکول داخل کرتا ہے بچہ چل نہیں پاتا، کانوینٹ میں داخل کرتا ہے بچہ چل نہیں پاتا، ٹیوشن دلاتا ہے بچہ چل نہیں پاتا، اس کو مزدوری کرواتا ہے، کھیت کا کام کرواتا ہے، درزی کا کام کرواتا ہے، کسانی کا کام کرواتا ہے، بچہ چل نہیں پاتا، آخر کار محسنین کے قدموں میں لا کر کہتا ہے حضرت میں نے دین کی فضیلت سنی، میں نے قرآن کی فضیلت سنی، لو اس بچے کو حافظ بناؤ. ہم نے کچھ نہیں کہا، اس سے کمبل نہیں مانگا تھا، ہم سردیوں میں اس کو ہم نے کمبل دیا تھا، ہم نے کچھ سے بجلی نہیں مانگی تھی، ہم نے گرمیوں میں اس کو پنکھا دیا، ہم نے کچھ سے ناشتہ نہیں مانگا تھا، ہم نے صبح میں اس کو ناشتہ دیا، ہم نے کچھ سے دوائی نہیں مانگی تھی بیماریوں میں، ہم نے اس کا آپریشن کیا، ہم نے اس کی دوائی کی. ایک محسن کڑاکے کی سردی کی حالت کے اندر بیوی حاملہ ہوتی ہے، درد دہ کے اندر تڑپتی ہے اور جب بچے کڑاکے کے سردی کے اندر کمبل کمبل مانگتے ہیں کہ ابا جی اور محسن صاحب حضرت جی ہمیں کمبل چاہیے، وہ فوراً رات کے ڈیڑھ بجے اپنی جھولی لے کر نکلتا ہے. وہاں اس کی بیگم جو ہماری ماں صاحبہ ہوتی ہے وہ محسن کے قدموں پر گر جاتی ہے کہ ساری زندگی مدرسہ مدرسہ کہہ کر تم نے اپنی جوانی لگا دی، تم نے اپنے بڑھاپا لگا دیا، تم نے گرمی لگا دی، تم نے سردی لگا دی، سب کچھ تم نے لگا دیا، گھر کی طرف تم نے توجہ نہیں دی. دیکھو یہ درد دہ کا، یہ ڈلیوری کا، یہ بچہ جننے کا وقت ہے. ایک بیوی کو شوہر کا ایک سہارا ہوتا ہے، ایک تمہارے جھلک کی ضرورت ہوتی ہے، ایک تمہارے سائے کی ضرورت ہوتی ہے، بیوی تڑپتی رہتی ہے، بچے کے ملیریا ہوا رہتا ہے اور بیٹی کے ٹائفائڈ آیا ہوا رہتا ہے اور بیوی درد دہ کے وقت اور ولادت کے وقت ایک جھلک اور ایک سر پر ہاتھ پھیرنا اپنے شوہر کا چاہتی ہے، یہ جھٹک کر نکل جاتا ہے کہ مہمانان رسول چپا چبوترے سے تعلق رکھنے والے گھر میں چتر رہے ہو، میں تیرے گھر میں نہیں رہ سکتا، مجھے بیوی اور اولاد سے زیادہ قرآن پڑھنے والے عزیز ہے، حدیث پڑھنے والے عزیز ہے. یہ دردر کی ٹھوکرے کھایا جو نبی کو شاعر کہا گیا اس زمانے میں، مجنون کہا گیا، کاہن کہا گیا، دیوانہ کہا گیا، آج تیرے در پر آ کر تیرے دیوانے بچے کو جس کو قوم نے مسترد کر دیا، جس کو معاشرے اور سماج اور سوسائٹی نے ریجیکٹ کر دیا، اس کے سینے کے اندر جہاں دنیا سے پیشاب کا علم، کہانے کا علم، مٹی کا علم، کھیتی باڑی کا علم جانے کے لائق نہیں تھا، یہ محتمل کی کرامت تھی، یہ اس کی بزرگی تھی کہ اس کے سینے کے اندر کلام پاک کو اس نے داخل کیا، اس نے نبی کی وراثت کو داخل کیا اور اس نے اخلاق حسنہ کو اس نے پیدا کیا اور اتنا کچھ پیدا کر کر یہ قوم جب آپ کے پاس آتی ہے تم ان کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہو؟ ان کے ساتھ تمہارا معاملہ کیا ہے؟ تمہارا اپنے اماموں کے ساتھ، اپنے مدرسوں کے ساتھ، اپنے محسنینوں کے ساتھ جو کچھ ہوا، کیا گالیاں نہیں دی جاتی؟ کیا ان کو برا بھی کہا جاتا؟ کیا
مسائل کو تانے نہیں دیے جاتے؟ کیا ایک مجھ کے اندر کیا تم اپنی زکات کی رقم دے دیتے ہو، اپنے چندے کی رقم دے دیتے ہو؟ ایک مرتبہ چندہ دینے کے لیے کتنے چکر لگانے پڑتے ہیں اور کتنا چکر گھٹانا پڑتا ہے؟ محتمین کو وہ جانتا ہے اور اس کا اللہ جانتا ہے کتنی قربانیاں محتمین دیتا ہے، مدرس دیتا ہے، ان کی تنخواہیں کیا ہے؟ جاؤ دیکھو آپ کے اور جھارکھنڈ کے علاقے سے، جیسے کہ سابق قاضی حضرت مولانا طارق صاحب دامن برکاتہ نے بتایا کہ پیٹ کو مار کر ایسے علاقے ہیں کہ مدرسوں کو ایک وقت کا چاول دیا جا رہا ہے، ایک وقت کی روٹی دی جا رہی ہے، قوم کے لوگوں تم نے فلم میں کام کرنے والی رنڈیوں کو محل دیا، ان کے محلات ہیں، فلم میں جانے والے گویے حرام زادے جو ہمارے ایمان کے ڈاکو ہیں اور مجرم ہیں، اور وہ گانے جن کو گانے کی وجہ سے ہمارے ایمان کا جنازہ نکل جاتا ہے۔ ابھی بیان کو آنے سے پہلے دارالعلوم کراچی کا ایک فتویٰ میں علماء کرام کے حوالے کر کے آیا، آج موبائل کے اندر اور انسٹاگرام کے اندر گانے استعمال کیے جاتے ہیں، بعض گانے اتنے مشرکانہ ہوتے ہیں، بعض گانے عقیدے سے عقیدے پر دستکاری کرنے والے اتنے ہوتے ہیں کہ اگر کوئی اپنا ایمان صحیح رکھ کر بھی، عقیدہ صحیح رکھ کر بھی اگر ان گانوں کے بول اپنے زبان سے نکالتا ہے، ایمان کا جنازہ نکل جاتا ہے، ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ کیا اپنی محبوبہ کو سنم کے لیے کتاب کیا گیا، صبح شام اس کا نام لینے سے کتاب نہیں کیا گیا کہ میں سب سے زیادہ تیرا نام لیتا ہوں، صبح شام تیرا نام لیتا ہوں، تیری گلی کے چکر لگاتا ہوں؟ علماء نے کہا کہ اس قسم کے الفاظ استعمال کرنے سے ایمان کا جنازہ نکل جاتا ہے، اور ایمان کا جنازہ نکلنے کے بعد نکاح باقی نہیں رہتا، اور نکاح باقی نہیں رہتا تو اولاد حرام پیدا ہوتی ہے، نسل حرامی پیدا ہوتی ہے۔ قوم کے لوگوں اتنی قربانیاں دے کر یہ اتنی بڑی فوج علماء کرام کی، مفتیان نظام کی، فقہا کی اور صوفیاء کی، ائمہ کی، خطباء کی آپ کو دی جاتی ہے، آج حالت کیا ہے تمہاری؟ کیا یہ خبر دیکھنے کے لیے کہ بھائی بہن کی آبرو لوٹتا ہے؟ کیا یہ خبر دیکھنے کے لیے کہ بیٹا باپ اور بیٹی گلی فلم دیکھ رہے تھے اور شیطان اکتایا، پھر اس نے وہ کام کیا جس سے زمین کانپ گئی اور آسمان لرز گیا؟ کون سی برائی ہے، کون سی برائی ہے؟ وہ کون سا سفیرہ، وہ کون سا کبیرہ، وہ کون سا اجالے کا، وہ کون سا میرے کا برا ہے جو تم نہیں کرتے ہو؟ بتاؤ، اللہ کے لیے بتاؤ، ہم نے کیا کری تھی؟ ہم نے مفتیان کے دینے میں کوئی فرق کیا؟ ہم نے گالیوں کے سہنے میں نبی کے راہ کے اندر کانٹے جانے گئے تو کیا آج دین کی خدمت کرنے والوں کے راستے کے اندر روڑے نہیں لٹکائے جائے؟ گجرات سے پاری ہو کر آیا 150 علماء کرام کو بغیر جرم کے جیل کے اندر ڈال دیا گیا، آج تک مقدمے کی سنوائی نہیں ہوئی۔ یہ صرف ہندوستان کے ایک اسٹیٹ کی بات ہے کہ انہوں نے مظلوموں کی طرفداری کی تھی، ظالموں کی نشاندہی کی تھی۔ کیا پتا ہے بتائیے، کیا کمزوری ہے بتائیے، کیا مجبوری ہے بتائیے، کیوں ہو رہا ہے ضلع، کیوں شراب کی جا رہی ہے، کیوں شادی کے اندر خرافات کی جا رہی ہے، کیوں رنڈی کی طرح ہماری مائیں بہنیں چل رہی ہیں، کیوں یہود و نصاریٰ کے طور طریقوں کو سینے سے لگایا جا رہا ہے، کیوں یہ علماء دشمن قوم پیدا ہو رہی ہے؟ تانے سننے کے بعد، شب گزاری کے بعد اور تمہارے لیے مر بچنے کے بعد، قربانیاں دینے کے بعد، یہ آپ کے دارالعلوم بہادر گنج کے جو معتمدی ہے، ان سے کوئی پھرنے کی عمر، سفر کرنے کی عمر، تمہارے گھروں کے اندر اتنے بڑے بزرگ حضرات کیا پھرا کرتے ہیں، سجدہ لیا کرتے ہیں، بھیک مانگا کرتے ہیں؟ کیا انہیں دیکھ کر تمہیں ترس نہیں آتا؟ کیا انہیں دیکھ کر تمہیں رحم نہیں آتا؟ اگر تم اپنے علماء پر رحم نہیں کریں گے، وہ فلسطین کے اندر برباد کرنے والے، بمباری کرنے والے، وہ افغانستان کو اجاڑنے والے، وہ عراق کے اندر دہشت گردی کا ننگا ناچ ناچنے والے، کیا وہ ہم پر رحم کریں گے؟
کیا ہو ہم پر طرف کریں گے؟ اور ان کے لوگوں تمہیں کیا ہو گیا؟ کیا ہو گیا؟ کس کتے نے تمہیں کاٹ لیا؟ کس نے تمہیں راستے کو بدلنے پر مجبور کر دیا؟ کیوں نہیں سمجھتے اپنے مسلم کو؟ کیوں نہیں سمجھتے اپنے وفادار کو؟ کیوں نہیں سمجھتے اپنے ساتھ بھلائی اور خیر کرنے والے کو؟ فلم میں کام کرنے والے نے سوائے دھوکے کے، سوائے برباد کرنے کے، سوائے بے حیائی کے آج تک اس نے کیا کیا؟ کتنے نوجوان ہیں جو آج فلم میں کام کرنے والے کی شکلوں کو اپنائے ہوئے ہیں، ان کے ہیئر اسٹائل کو اپنائے ہوئے ہیں، ان کے کپڑوں کو اپنائے ہوئے ہیں، کتنی مائیں اور بہنے ہیں؟ ہر آنے والی عید کے اندر اما حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھرانہ اور ان کا لباس اور ان کے شرم حیا کی چادر یاد نہیں آتی، حضرت فاطمہ زہرا کا دوپٹہ یاد نہیں آتا، فلم کی جانیہ کی، فلم میں کام کرنے والی جانیہ اور رنڈی کے کپڑوں کو یاد کر کر ہر آنے والے عید میں کیا ہماری ماں کا مذاق نہیں اڑایا جا رہا ہے؟ کیا چٹا نہیں کیا جا رہا ہے؟ مسلمانوں کیا ہو گیا؟ کہاں جا رہے ہو؟ کیوں نہیں پہچانتے اپنے دوست کو؟ کیوں نہیں پہچانتے اپنے دشمن کو؟ میں اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں، میں نبی کا واسطہ دے کر کہتا ہوں، آج یہ محفل قرآن کی محفل ہے، آج یہ محفل دستار کی محفل ہے، آج یہ محفل مدرسے کی مبارک اور مقدس محفل ہے، آج اپنے دوست کو پہچان لو، آج اپنے دشمن کو پہچان لو، فلم میں کام کرنے والے سیاسی ایمانوں کے کتے یہ تمہارے یہ ملک کے دشمن ہیں، انہوں نے بے حیائی کو بڑھاوا دیا، انہوں نے زنا کو بڑھاوا دیا، آج ایئرپورٹ کے اندر جائیں، آج بس اڈے کے اندر جائیں، آج اخباروں کے اندر دیکھیں، آج ٹی وی کے اندر دیکھیں، ہر طرف ایک شور شرابا، ہر طرف ایک بم کا ہوا کے ساتھ دم لگا دیا جائے گا، اڑا دیا جائے گا، ہندوستان کی آزادی سے لے کر اب تک اور اس وقت تک اگر بموں کی تاریخ کو اٹھایا جائے، ان بموں میں مرنے والے کتنے تھے؟ 9/11 کے اندر کتنے لوگ مرے اور 26/11 بمبئی کے حادثے کے اندر کتنے مرے؟ یہ الگ بات ہے کہ ان کو کرنے کرانے والا کون ہے؟ تاریخ اس کو آشکارا کر رہی ہے، میرا رب اس کو آیا کر رہا ہے، دودھ کا دودھ ہو رہا ہے، پانی کا پانی ہو رہا ہے، مکہ مسجد میں دھماکہ ہوا، مسلمانوں کو قید کیا گیا، اجمیر کے اندر دھماکہ ہوا، سنی بریلی اور دیوبندی بریلی جھگڑا بجا کر ہمارے علماء کرام کو قید کیا گیا، اللہ تبارک تعالیٰ پنکھتے نہیں دیتے ظلم کو، بھارت علی نام کی تنظیم کو اللہ تبارک تعالیٰ نے عیا کر دیا کہ یہ دیش کی دشمن ہے، مان لو کہ کوئی اور کر رہا ہے، یہ نہیں کر رہے ہیں، یہ دودھ کے دھلے ہیں، یہ ملک کے وفادار ہیں، پھر بھی جتنے بم دھماتے ہوئے ایک طرف ان کی تعداد رکھو کہ ان سے مرنے والے اور اس کے ملک کو کتنا خسارا ہوا اور پراپرٹی کو کتنا خسارا ہوا، کتنی ہوائی جہاز جلی اور کتنے ٹرین جلے اور کتنے پل اڑے، ایک طرف اس کو رکھو، خام رکھا قوم کو بے وقوف بنایا جا رہا ہے، ایئرپورٹ کے اندر نہ چاہتے ہوئے سامانوں کو کھول کر چیکنگ کیا جاتا ہے، برطانیہ کے ایئرپورٹ کے اندر مادر باپ برہنا کر کر کپڑے نکال کر اسکیننگ لی جاتی ہے کہ اندر کہیں میدے کے اندر کلیجے کے اندر کوئی بم والی چیز کو نہ رکھا گیا ہو، پوری عالم کی تاریخ کے اندر بم سے ہونے والے نقصانات کو ایک طرف رکھو اور دوسری طرف یہ جو چیزوں کے اندر ملاوٹ ہوتی ہے جس سے جان کا دھوکا ہوتا ہے، جس سے خون کے اندر کینسر پیدا ہوتا ہے، جس سے ہارٹ اٹیک آتا ہے، جس سے کڈنی فیل ہوتی ہے، یہ نقلی سامان بنا کر بیچنے والے، گاڑی کے پرزے بنانے والے، اچانک گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، بریک فیل ہو جاتا ہے، اور دوسری طرف یہ خاکی وردی والے، قانون کے رکھ والے، ہندوستان کی آزادی سے لے کر اب تک ان کے لاپتوں کے اندر، ان کے تھانے کے اندر کتنے افراد کو جان سے مار دیا گیا ہے؟ حضرات حیرت انگیز طور پر یہ نتیجہ آپ کے سامنے آئے گا کہ بم سے مرنے والے یہ ایسے ہیں جیسے آٹے کے اندر نمک ہے، نقلی سامان ہر چیز کا گھٹالا جو چیز آپ کو نظر آتی ہے، درخت نظر آئے درختوں کا نظر گھٹالا، مٹی نظر آئے مٹی کا گھٹالا، چکر نظر آئے چکر کا گھٹالا، کتے کے بسکٹ نظر آئے کتے کے بسکٹ کا گھٹالا، جانور نظر آئے جانوروں کو دی جانے والی غذاؤں کا گھٹالا، اتنا
घोटाला किया, इतना घोटाला किया कि लाखों जाने चली गई, जो पानी आपको पीने के लिए मिलता है। चलो आपके बिहार के इलाके का ये देहात है, कलकत्ता सिटी है, बेंगलोर सिटी है, चेन्नई और न्यू दिल्ली सिटी है, वहाँ म्यूनिसिपल वाले कॉरपोरेशन वाले पानी देते हैं, वो पानी ले जाकर लैब के अंदर एनालिसिस कराए, आप उसका तजिया कराए तो आपको ये नतीजा निकलेगा, पीना तो दूर की बात, अगर किसी को मौत देना हो तो ये पानी देना पड़ेगा। कौन जिंदगियों से सौदा कर रहा है, कौन औरतों की आबरू का खिलवाड़ा कर रहा है, कौन औरतों की इज्जतों के बेचने पर नैतिक पट्टे का ले रखा है, कौन यहाँ से फॉरेन के मुल्क के अंदर मुल्क की खूबसूरत लड़कियाँ ग्रेजुएशन और तालीम याफ्ता लड़कियों को बंदी खानों के हवाले कर रहा है। ये देश के गद्दार है, ये देश के धोखेबाज है, ये देश के ये मुल्क के गद्दार हैं, दुश्मन है। हम अगर अल्लाह अल रसूल कहते हैं, हया की बात कहते हैं तो हमारी तरफ इल्जाम आता है, हम अगर कुरान की बात कहते हैं हमारी तरफ उंगलियां उठती हैं। आज पगड़ी को बदनाम कर दिया गया, दाढ़ी को बदनाम कर दिया गया, मजारिस को बदनाम कर दिया गया, लोगों देखे ले जाओ ये रीत है जमाने की, के हर हक को धुकारा जाता है, हर हक की मुखालत की जाती है, मदरसों को बदनाम करने की वजह से तुम बदल ना हो जाना, उलमा की तरफ उंगलियां उठाने की वजह से तुम बदल ना हो जाना, बदगुमान ना हो जाना। ये कमीने फिल्म में काम करने वाले, ये हया के सौदा कर जिना काम करने वाले, नकली माल बनाने वाले, अब इस मुल्क के अंदर जो माधुरी गुप्ता नाम की औरत ने जिसने जासूसी की, अगर इसके बजाय अथवा नाम होता, जैनब नाम होता, तो फिर मीडिया उसको कितना उछाल दी। हजरात ये मुल्क के गद्दार है, हमने इस मुल्क के लिए खून दिया है, इस मुल्क के लिए हमने जान दी है, इस मुल्क के लिए हमने सब कुछ कुर्बान किया है, आज औलाद को कुर्बान किया है, नस्लों को कुर्बान किया है, माल को कुर्बान किया है, इस मुल्क के जर्रे जर्रे में और एक मिट्टी के जर्रे में अगर बोलने की ताकत होगी तो जर्रा कहेगा कि इस मुल्क के लिए टीबू का खून मिला हुआ है, इस मुल्क के लिए खातून नामोत्री की जद्दोजहद मिली हुई है, इस मुल्क के लिए इमदादुल्ला महाजर मक्की की कुर्बानी मिली हुई है, इस मुल्क के लिए हजरत शेख उल इस्लाम और हजरत शेख उल हिंद कुर्बानियां मिली हुई है। हमने किसी मंदिर को उठाया नहीं, हमने किसी को बुरा भला कहा नहीं, हमने किसी मजहबी किताब को पामाल नहीं किया। हमारी तालीम ये है, वला तसुब्बुल लदीना यदउना मिन दूनिल्लाह फयसुब्बुल्लाह अदवम बिगैर इल्म, कि तुम राम को बुरा ना कहो, तुम सीता को बुरा ना कहो, तुम गणेश को बुरा ना कहो, तुम गौतम बुद्ध को बुरा ना कहो, ये कुरान की तालीम है, हमने इसे फॉलो किया, हम इस पर अमल पैरा हुए। हमारा कसूर सिर्फ इतना था कि हमने मक्के को अपनाया, हमने मदीने तैयबा को अपनाया, हमने कुरान को अपनाया, हमने हदीस को अपनाया। और दुनिया के कुत्तों कान खोल कर सुन लो कि अगर कुरान को अपनाना दहशतगर्दी है, नबी के तरीके को अपनाना दहशतगर्दी है, और मक्कतुल मुकर्रमा और मदीने मुनव्वरा की राह पर चलना दहशतगर्दी है, खुल कर कान खोल कर सुन लो, कल भी दहशतगर्द थे, आज भी है, मरते दम तक रहेंगे। और हमें नाज है, हमें नाज है, हम गोली खाने के लिए तैयार हैं, मुल्क तोड़ने के लिए तैयार हैं, आज औलाद के सब जिस्म के टुकड़े कराने के लिए तैयार हैं, लेकिन नबी का दामन छोड़ने के लिए तैयार नहीं, गुम्बदे कदरा का दामन छोड़ने के लिए तैयार नहीं, हरम के मीनारों की सदा को छोड़ने के लिए तैयार नहीं। मुसलमानों मुसलमानों बताओ, अल्लाह के लिए हजरत सालेह अलैहि सलाम पैगंबर आए थे नहीं आए थे? आए थे, और उनके साथ एक ऊँटनी आई थी जिसको कुरान ने कहा ना कतलवा ही वो किया है, और हजरत सालेह अलैहि सलाम ने कौम को वार्निंग दी कि देखो तुम सब कुछ करना, ऊँटनी से छेड़छाड़ ना करना। कौम के लोगों ने ऊँटनी से छेड़छाड़ की, अल्लाह का अजाब आया नहीं आया, अल्लाह का कहर आया नहीं आया, कौम तबाह हुई बर्बाद हुई नहीं हुई, तारीख शाहिद है, कलाम पाक उठाकर पढ़ लो,
اور کلام پاک کے اندر حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کو دوہرا کر دیکھ لو کہ قوم صالح حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے کا انجام کیا ہوا. کیا تم سمجھتے ہو کہ یہ بہادر گنج کا مدرسہ, یہ دارالعلوم بہادر گنج, یہ مولانا منور صاحب کا ہے, یہ محسنین صاحب کا ہے, یہ اساتذہ کا ہے, یہ تمہارے چندے کا ہے, اس کی ایک تاریخ ہے, اس کا ایک تسلسل ہے, اسے نہ سمجھو دنیا کے کتوں, یہ مٹی کا ڈھیر ہے جسے تم جو ہے گروندہ سمجھ کر ریت کا اپنے پیر سے اڑا دو گے, ایک کھلونا سمجھ کر جسے توڑ کر رکھ دو گے, اس کا سلسلہ کتے سے جا کر ملتا ہے, کتے سے سلسلہ جا کر غارِ حرا سے ملتا ہے, غارِ حرا سے جبرائیل تک جاتا ہے, جبرائیل سے اللہ تک جاتا ہے. اللہ نے کلام جبرائیل کو دیا, جبرائیل غارِ حرا میں تشریف لائے, غارِ حرا سے صفا پر گیا, صفا سے کفا پر آیا, کفا سے بغداد کے اندر آیا, بغداد سے علمہ تک گیا, علمہ سے قبر تاریخ تک گیا, اور پھر عالم کے ذرے ذرے کے اندر یہ نبی کی وراثت تقسیم ہو گئی. تاریخ کے اندر لکھا ہے, علماء نے بیان کیا ہے کہ جب سیدنا ابراہیم علی نبی جنا علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر فرمائی اور تعمیر مکمل ہو گئی تو ہاتھ کے اندر مٹی کے ذرات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لگے ہوئے تھے. حضرت جبرائیل علیہ السلام مبارکبادی دینے کے لیے آئے کہ ابراہیم و اسماعیل آپ کا خواب پورا ہو گیا اور آپ کی تعمیر مکمل ہو گئی, یہ آپ کے ہاتھ کے اندر جو ذرے ہیں وہ ہمیں مرحمت فرمائیں. مصافحہ کیا اور وہ ذرے لیے. تاریخ کے اندر آتا ہے, روایت کے اندر آتا ہے, ان ذروں کو انہوں نے عالم کے اندر گھیر دیا. ہمارے علماء فرماتے ہیں کہ یہ ذرہ دنیا کے جس حصے میں پڑا اللہ نے وہاں ایک مسجد کو تعمیر کر دیا, اور فرمایا کہ اللہ نے حضرت اسرافیل علیہ السلام کو کہہ رکھا ہے, اے اسرافیل سور نہ پھونکنا اس وقت تک جب تک کہ ابراہیم کے ہاتھوں سے نکلے ہوئے ذروں سے کائنات کے اندر مساجد کی تعمیر نہ ہو جائے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صفہ کے چبوترے کے مانیٹر تھے, وہ لیڈر تھے, انہوں فخر و فاخر کے اندر چوراہے پر آ کر انہوں نے آہی کی, انہوں نے صدائیں لگائی, انہوں نے چیخیں لگائی, وہ چیخ دنیا کے جس حصے میں گئی اور دنیا کے جس ذرے میں گئی وہاں ایک صفہ قائم ہو گیا, وہاں ایک مدرسہ قائم ہو گیا. ابراہیم علیہ السلام کی محنت سے مساجد بنی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیموں سے دنیا میں سکے چبوترے بنے. دنیا میں کوئی طاقت جیسے مساجد کو ختم نہیں کر سکتی اور ایک مسجد باقی ہے قیامت نہیں آ سکتی, اسی طریقے سے دنیا والوں مسلمانوں حوصلہ بناؤ. ان کے پیچھے شہداء کا خون لگا ہے, ان کے پیچھے علماء کرام کی سبزداری لگی ہے, ان کے پیچھے بچوں کا رات کا جگنا لگا ہے. تم نہیں جانتے, تم نہیں جانتے, تم دس پیسے کی قوت کو جانتے ہو, تم تمہارے گائے اور بیل کے بو گوبر اور اس کے پتلے اور اس کے پاخانے کی قیمت کو جانتے ہو. آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں یہ مدرسہ طاقت کیا رکھتا ہے, قوت کیا رکھتا ہے. تم نے کہ قوم کا کوئی زانی اگر رات کو ضلع کرتا ہے, تم نے کا کوئی داڑھی مڈاتا ہے, تم نے کی کوئی عورت بے پردہ ہوتی ہے, تم نے کا کوئی رات کے اندر ننگا ناچ دیکھتا ہے, یہ زمین کام جاتی ہے, یہ آسمان پھر آ جاتا ہے. میرا رب غضب سے آ کر رات کی تنہائی میں, رات کے سناٹے میں جب شرابی شراب پی کر سو جاتا ہے, دانی زنا کر کر سو جاتا ہے, بدکار بدکاری کر کے سو جاتا ہے, داڑھی منانے والا داڑھی منا کر سو جاتا ہے, ناچ گانا دیکھنے والا ناچ گانا دے کر سو جاتا ہے, خدا کا قہر آدھی زمین تک آتا ہے. رات کے 3:30-4 ہوتے ہیں, مدرسے کا طالب علم اٹھتا ہے, اس کو سبق کا پارا سنانا ہوتا ہے, اس کو صبح سویرے تہجد کے وقت سبق سنانا ہوتا ہے, وہ وضو کرتا ہے اور جب کلام لے کر پڑھتا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ کہ ہم نے اس قرآن کو شفا بنایا, ہم نے اس قرآن کو رحمت بنایا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جس دھرتی پر ایک معصوم بچہ میری رحمت کی دہائی دیتا ہو, میرے قرآن کے شفا ہونے کی بات کرتا ہو, اے عذاب کے فرشتوں اٹھ جاؤ,
ہم کل تک کا انتظار کریں گے. پھر کل آتی ہے پھر قوم سے جانی ضلع کرتے ہیں, قوم کا رشوت کو رشوت دے کر اپنے پیٹ کے اندر جہنم کی آگ اور جہنم کے لہو اور سوپ کو ڈالتا ہے. پھر دوسرے دن 2:30 بجے ایک طالب علم اٹھتا ہے اور کلام پاک کو لیتا ہے اور کہتا ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, کہ اس کتاب میں کوئی شک نہیں. میرا رب کہتا ہے کہ جس نے میری کتاب کے یقین ہونے کا ایمان میں آیا اس دھرتی کو بھی عذاب دو. یہ مدرسے ہیں جن کی وجہ سے تمہاری آبادیاں عذاب سے بچتی ہیں. یہ مکاتب ہے, یہ خان اللہ خان رسول کہنے والے ہیں. آکسفورڈ نہیں بچا سکتا, امریکہ کی یونیورسٹی نہیں بچا سکتی, کانگریس نہیں بچا سکتا, یہ انگریزی تعلیم نہیں بچا سکتے. یہ خان اللہ خان رسول ہے جو آج آپ اور ہم باوجود گناہوں کے باوجود بے نوازی ہونے کے ان کے سکتے میں جی رہے ہیں. ان کا تعاون کرنا تمہیں مصیبت, ان کے چہروں کو دیکھنا عبادت ہے, ان کو نام دینا سعادت ہے, ان کو اپنے گھر بلانا بھائی سے رحمت ہے. اللہ کا عذاب ہٹ جاتا ہے اور سرکار ہٹ جاتی ہے. مسلمانوں حق کو پہچانو, باطل کو پہچانو, مسلمانوں اپنے اوقات کو پہچانو. آج کی رات فیصلے کی رات ہے مسلمانوں, نہیں تم بہت دور چلے گئے ہو, جہنم کے قریب چلے گئے ہو, اللہ کے عذاب کے قریب چلے گئے ہو. دیکھو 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 جس تم جب تم نماز پڑھتے ہو اور کہتے ہو میرا منہ طرف کعبے سے سینہ طرف کعبے سے, یہ کعبہ تمہیں بلا رہا ہے مسلمانو, یہ حجر اسود بلا رہا ہے, یہ صفا بلا رہا ہے, یہ مروہ بلا رہا ہے. دیکھو تو صحیح میرے اور آپ کے آقا کائنات کے مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے مبارک کے اندر درد اٹھا ہے, گھٹن اٹھی ہے, میرے آقا تڑپ رہے ہیں. اے اللہ اس امت کے لیے میں نے اپنے نمازوں کو قربان کر دیا, مکہ مکرمہ سے ہجرت کی, پیٹ پر سب ایک ایک پتھر باندھے, میں نے 2 پتھر باندھے, تیرے ابھی 40 کے اندر سب کو بچے ملے, مجھے چمڑا ملا. اے اللہ آج یہ امت مجھے ذلیل کر رہی ہے, مجھے رسوا کر رہی ہے. مسلمانوں اپنے آپ پر نہ کہی, اپنی جننے والی ماں پر نہ کہی, اپنے پیدا کرنے والے باپ پر نہ کہی, اپنے آقا اور مالک پر نہ کہی, اپنے MLA MP اور چیف منسٹر وزیر اعلیٰ وزیر اعظم پر نہ کہی. میں ہاتھ جوڑ کر باادب آپ سے درخواست کرتا ہوں, میرے محبوب پر رحم کرو. میرے محبوب کے سینے میں گھٹن ہو رہی ہے, تڑپ ہو رہی ہے, جلن ہو رہی ہے. ایک قیدی کو مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر جب رستہ ٹائٹ باندھ لیا گیا, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رات کو میرے آقا میرے محبوب تڑپ رہے تھے, فرمایا آقا کیا طبیعت ناساز ہے, کیا آپ کو بخار ہو گیا, کیوں آپ تڑپ رہے ہیں؟ آقا نے فرمایا اس قیدی کے ہاتھ میں جو رستہ بنا ہوا ہے اس کو ہلکا کر دو, اس کو تم ڈھیلا کر دو, اس کے تکلیف کی وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نیند نہیں آ رہی ہے. مسلمانوں تمہارے اعمال کی وجہ سے گمان کا ناموں بے جیل بھر چکی ہے, ابو غریب جیل بھر چکی ہے, تہار جیل بھر چکی ہے, یہ زمین ظلم اور فساد سے بھر چکی ہے. آؤ آؤ دو دنیا کو تلاش, دو مال کو تلاش, پھونک دو امریکہ کی تہذیب کی طرف, پھونک دو برطانیہ کی تہذیب کی طرف, قرآن کو سینے سے لگاؤ, میرے محبوب کے طریقے سے سینے سے لگاؤ. ایک مرتبہ کہہ دو اے امریکہ کے کتے, اے امریکہ کے کتے, برطانیہ کے کتے, اے ماڈرن تہذیب, زمین و آسمان کے زمین و آسمان چاند سورج اور ستاروں کے بھر کر تو چمک دمک لا, تو روشنی لا اور تو نور لا, لیکن میرے آقا کے پیر کے اندر لگی ہوئی مٹی مجھے اس سے زیادہ محبوب ہے. ہم وہیں پر کھڑے ہوئے ہیں جہاں آقا نے ہمیں چھوڑ کر بیات گئے تھے, ہم اسی چیز کو اپنائے ہوئے ہیں جو آقا ہمیں دے کر گئے تھے. اسی میں دنیا کی کامیابی ہے, اسی میں آخرت کی کامیابی ہے. مان لو میری بات, اسے وارننگ کے طور پر مانو, اسے درخواست کے طور پر مانو. آج کی رات آخری رات دنیا کی پوجا کی, مال کی محبت کی, دولت کی محبت کی, بیوی کی غلامی کی, اولاد کی غلامی کی, کوئی کسی
کے کام آنے والا نہیں. ایک سبحان اللہ تمہاری جیل نہیں دے سکتی, ایک الحمدللہ تمہاری اولاد نہیں دے سکتی. قارون اس کا خزانہ کام نہیں آیا, تمہاری کھیتی باڑی اور تمہارا مال و دولت تمہارا بیگ بیلنس کام آنے والا نہیں. میرے آقا کام آنے والے, میرے محبوب کام آنے والے, وہ تمہیں حوض کوثر کے گھوم دیں گے. جب دنیا تمہیں ٹکرا دے گی میرے آقا کے ہاتھ میں جلا الحمد ہوگا. آپ جائیں گے اور کہیں گے آقا ہمیں شفاعت کا پروانہ دے دو. اگر دنیا میں آپ نے توبہ کر لی آقا شفاعت کا پروانہ دیں گے, اور اگر آپ نے آقا کے طریقے کو ٹکرایا تو میرے آقا صاف فرما دیں گے. وقال رسول یا رب ان قومی تقدو هذا القران منظورا. آج یہ حوض کوثر کی بھوک مانگنے آئے ہیں شفاعت کا پروانہ. اے اللہ یہ وہ ظالم کمینے جو مدرسوں کو گالیاں دیا کرتے تھے, علماء کو تان و تکلیف کیا کرتے تھے, ان کے سامنے امریکہ کی تہذیب, انگریزوں کافروں چماروں کی تہذیب پسند دی جاتی, محبوب کا مصباح انہیں پسند نہیں تھا. وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القران منظورا. مان لو یہ کام نہیں آنے تھے, نہ دنیا میں نہ قبر میں نہ آخرت میں. اگر کام آنا ہے نبی کی غلامی کام آنی ہے, کام آنا ہے نبی کی محبت کام آنی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آج اے اللہ قرآن کی اس بابرکت اور مقدس محفل کی سکتے ہوئے ہمارے گناہوں کو معاف کر دے, ہمارے دلوں سے دنیا کی محبت نکال دے, مال کی محبت نکال دے. اے اللہ تو نے مالک ابن دینار کو معاف کر دیا, اے اللہ تو نے فضیل ابن عیاض کو معاف کر دیا, اے اللہ حضرت عمر فاروق نبی کے قتل کے ارادے سے گئے تھے اور تو نے ان کے ہاتھ میں جنت کی چابی کو دے دیا, زمین پر چل دیتے اور جنت میں ان کا محل تیار تھا. اے رب کریم زمین دشمن ہو چکی ہے, زمانہ دشمن ہو چکا ہے, یہود دشمن ہے, نصارہ دشمن ہے, عیسائی دشمن ہے, آسین کا دشمن ہے, داخلی خارجی دشمن ہے. اے رب کائنات اپنے رحمت کے دروازے سے تو دھتکار دے گا, کون ہمیں پناہ دینے والا؟ اے رب ہمیں پناہ دے دے, اے رب ہمیں پناہ دے دے, ہماری زندگی کو ایمان اور اسلام کے لیے قبول فرما دے, قرآن کے لیے قبول فرما لے. ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین کا ہمیں نمونہ بنا دے. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. حضرات بیانات کی پیری اور تعزیت برائے لوگ سے جو حضرات حاصل کرنا چاہے دعا کے بعد جاتے ہیں اس کو حاصل کرنا. حضرت مولانا صاحب ہے آپ حضرت مہدی کو خلاف ہے ان کا آپ کے لیے مل جائیں گے. میں دعوت دے رہا ہوں ابھی تک سنسد کا مطالعہ ڈال دو بہادر ہے آپ